Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ham dine Muhammad ke wafa dar sipahi Allah ke ansar madadgar sipahi Islam ki azmat ke nigehban sipahi Batil ki khudai ko gawara na karenge Mera jayenge iman ka sauda na karenge Mar jayenge iman ka sauda na karenge Khushnood ye rab maqsad hasti تمنا نہ کریں گے مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے سینے سے ہر ایک نفس کا دورت کو مٹا کر تفریق کے بڑھ کے شولوں کو بجا کر دم لیں گے ہر انسان کو انسان سے ملا کر آباد پھر اجرا ہوا کاشاں نہ کریں گے مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے مر جائیں گے ایمان کا سودا کردار ہمارا زمانے کی نظر میں ہم اپنی تصویر کو رسوا نہ کریں گے مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے ایسا نہ کریں گے کبھی ایسا نہ کریں گے خدا حافظ